بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو السلام علیکم دوستو آج کا ٹاپک فار ڈسکشن جو ہے وہ ہے کمپلیکیشنز آف ہائیڈروسپٹیلس یعنی ماں کے پیٹ کے اندر اگر کسی بچے کو آر ایچ انکمپیٹیبیلٹی یعنی بلڈ گروپنگ پازیٹیو اور نیگیٹو کی مسمیچنگ میچنگ یا پھر نان امونالاجیکل آئی ڈروپ سوٹیلس جس کے اندر کارڈیک ایب نارملٹیز یا کروموسومل ایبنارملٹیز یا آر بی سی کے ایب نارملٹیز ہوں یا اور بھی کافی سارے کازز ہیں تو ایسی صورت میں بچوں کا سائز بڑا ہوتا ہے جانڈس ہوتا ہے انیمیا ہوتا ہے اور ان کی جو تین کیوٹیز ہیں پیریٹونیل ہے تھریسک ہے پیری ہے ان میں سے ایٹ لیسٹ دو کے اندر اور فلوڈ بھی موجود ہو اور فلوڈ کی اماؤنٹ کتنی ہے اور بچے کا سائز کتنا بڑا ہے ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بچوں کے ساتھ جو کمپلیکیشنس ایسوسیٹیڈ ہے ہارڈ راپس فٹیلس والے ان میں سب سے پہلی جو کمپلیکیشن ہے نمبر ون دیٹ از سپانٹینیس مس کیریج سے مراد یہ ہے کہ ایسے بچے پراپر طریقہ سے ڈیویلپ نہیں ہوتے یا تو ان کے پیٹ کے اندر ہی ماں کے پیٹ کے اندر ہی, اندر ہی ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور اللہ کا نظام ہے کہ جیسے ہی ماں کے پیٹ کے اندر ڈیتھ ہوتی ہے تو ساتھ ہی بچے کی باڈی سے کچھ ایسی چیزیں ریلیز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے لیبر سٹارٹ ہو جاتی ہے اور ان کے اندر سپانٹینیس مسکاریج ہونے کا چانس ہوتا ہے نمبر دو ایسے بچے ہائیڈروپس پھٹالے اس جن کے اندر بہت سویر قسم کا ریاکشن ہو ایسے بچوں میں سے اکثریت انٹرایوٹرائن فیٹل ڈیوائس یعنی ان کی پیٹ کے اندر ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے اور نمبر تین ایسے بچے پراپر فل ٹرم تک فل ٹرم سے مراد یہ ہوتا ہے کہ 36 کمپلیٹڈ ویکس تل فورٹی ٹو ویکس جس ٹائم ڈوریشن اس کا ٹرم ایسے بچے ٹرم سے پہلے پری میچور بھی پیدا ہو سکتے ہیں اور نمبر چار اگر ایسے بچے نارملی پیدا بھی ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد ان کا جو ڈیتھ ریٹ ہے دیٹ از ففٹی ٹو نائنٹی ایٹ یعنی اس قدر ہائی مارٹیلٹی ریٹ ہے ایسے بچوں کے اندر ہائیڈروپس فٹائلس اور جو بچے تھوڑے سے بچ بھی جاتے ہیں ان کی باڈی یا سٹرکچرل ابنارملٹیز ہوتی ہیں وہ بچے جن کے اندر آر ایچ انکمپیٹیبلٹی یعنی ماں نگیٹیو بلڈ گروپ ہو باپ کا پازیٹیو ہو اور بچے کا جو ماں کے رحم کے اندر پرورش پا رہا ہے اس کا بلڈ گروپ اگر پازیٹیو ہو تو ایسی صورت میں اگر آر ایچ کمپیٹیبلٹی ہو انکمپیٹیبیلٹی ہو تو ایسی صورت میں بچوں کا جو مارٹلٹی ریٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے دوستو یہ تھی تھی ان کی کمپلیکیشنز اب سب سے امپورٹنٹ جو چیز آ جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اس ماڈرن دور کے اندر اس چیز کو پریونٹ کیسے کیا جا سکتا ہے کیونکہ جب ایک بچہ اپاہج یا ایسی کنڈیشن میں پیدا ہو جاتا ہے فارض پر نان امیونولوجیکلی ہے یا کروموسومل ابنارملٹیز ہیں تو وہ ماں باپ کے اوپر بھی بہت بڑا ایک امتحان ہوتا ہے معاشرے کے اوپر بھی اس کا امتحان ہوتا ہے اور جو ریسورسز ہیں ان کا بھی زیاں ہوتا ہے تو لہٰذا ایسی چیزیں جو بالکل ان اوائڈیبل ہیں ایسی صورت میں کچھ سٹیٹیجیز بنانی چاہیے تاکہ ایسے بچے جو ہیں اگر تو وہ اس قابل ہیں کہ وہ سروائیو کر سکیں تو ویل اینڈ گڈ اگر وہ سروائیو نہیں کر سکتے تو ایسی صورت میں مختلف ڈیفرنٹ آپشنز کو اڈاپ کیا جا سکتا ہے نمبر ایک دوستو آج کل کے دور کے اندر الٹرا ساؤنڈ ایک بہت بڑی ایڈوانسمنٹ ہے اور بہت بڑی فسیلٹیز ہے اس دور کے اندر آپ جب بچہ ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تو اس کی تمام سٹرکچرل ابنارملٹیز اس کے ساتھ ہونے والے پرابلم اس کا سیکس اس کی ڈیٹ آف ڈیلیوری یہ تمام چیزیں جو ہے وہ پراپر طریقے سے پہلے ہی معلوم کر لی جاتی ہیں تو اس لیے اگر ایسے بچے ہوں جن کو ارلی پرگننسی کے دوران پری نیٹل الٹرا ساؤنڈ کے دوران ان کو پریونٹ کر کے اگر ایسی کنڈیشن ہے جو ان ایوائڈیبل ہے تو ایسی صورت میں آپ پرگننسی کو ارلی سٹیج ہی ٹرمینیٹ کر سکتے ہیں نمبر دو اگر کروموسومل ابنارملٹیز ہیں اور برث ڈیفیکٹس بہت زیادہ ہیں تو ایسی صورت میں بہتر ہوتا ہے کہ پرگننسی کو ٹرمینیٹ کر دیا جائے یعنی پیوٹیک ابارشن کر دی جائے نمبر تین کوشش کرنی چاہیے کہ فی فیمیل اور پازیٹیو بیل کی آپس میں میرج نہ ہو ٹھیک ہے جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں لیٹر آن روگ آن یعنی اینٹی باڈیز تو لگوا لیتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی جو انکمپیٹیبلٹی ہے تو سم ایکسٹینٹ اس کے چانسز ضرور موجود ہوتے ہیں لیکن یہ والا سسٹم جو ہے کہ ایسی صورت میں نیگٹیو کا میل پازیٹیو کے ساتھ میرج نہ کی جائے ہمارے جیسے ملک کے اندر بہت مشکل ہے جہاں پر تو اکثر ایسے ہوتا ہے کہ شادی ہونے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ کچھ خواتین کو ایسے پرابلمز ہوتے ہیں کہ وہ ماں بننے کے قابل ہی نہیں ہوتی اور بعد میں پھر ڈائیورس اور ایسے مسائل ہوتے ہیں تو اس سے بہتر ہوتا ہے کہ اگر شادی ہونے سے پہلے ہی یہ تمام انویسٹیگیشن کر لی جائے تو اس قسم کے پرابلم کو اوائیڈ کیا جا سکتا ہے نمبر چار اگر یوٹرائن کنڈیشن کے دوران ہی تھریکوسنٹیس پیراسینٹیس اور پیریکارڈیوسنٹیس پراپر طریقے سے کر لی جائیں اور ایسی کنڈیشن ہو کہ جس کو آوائیڈ کیا جا سکتا ہے فار ایگزامپل بہت مائنر لیول کا آر ایچ انکمپیٹیبلٹی ہے اور بلڈ ٹرانسفیژن بھی کر دی گئی ہے اور یہ تمام طرح سے پیرا اور پیریکارڈیل سنٹیسز کر دی جاتی ہیں تو بچے کی جان کو بچایا جا سکتا ہے اور آنے والی جو کمپلیکیشن ہے ان سے بچا جا سکتا ہے نمبر فائیو اگر آر ایچ انکمپیٹیبلٹی کی وجہ سے بچہ ولنریبل ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ بچے کا ایچ بی جو ہے وہ کم ہے جو کہ پہلے ہی ڈٹرمن کر لی جاتی ہے آج کل اٹرا ساؤنڈ اور مختلف ٹیسٹ کے تھرو پتہ چل جاتا ہے تو ایسی صورت میں انٹرا یوٹرائن بلڈ ٹرانسفن موسٹلی کوشش کی جائے کہ دیٹ از ویڈ نگیٹو بلڈ گروپ کر دیا جائے تو ایسی صورت میں بچوں کے سروائیول کے چانسز بھی زیادہ ہو جاتے ہیں اور لیٹر آن جو ہونے والی کمپلیکیشنز ہیں ان کو پریوینٹ بھی کیا جا سکتا ہے آج کے لیے اتنا ہی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک, تک کے لیے اللہ حافظ پاکستان زندہ بات